طریقے سے کما کھا رہا ہے, جس میں ان کے یہاں ایک لڑکا ہے, بس سب کچھ ہو گیا. ایک چھوٹی سی دکان چلا رہا تھا ساتھ کھانے کی, بس اتنی ہی اوقات تھی اس کی, سب چلا گیا. اس کی عورت بیمار ہو گئی ہوئی تھی تین دن میں. ہاں وہ بھی بیمار تھی. اچھا وہاں بھی رہتے ہیں ہم دیکھنے کے لیے. ابھی آپ کی سوچنا ملی ہم لوگ, بہت اچھا, بہت بہت شکریہ آپ کا, درشن ہو جائیں گے. ہم لوگ بہرائچ سے آئے اور ہم لوگوں کو یو پی جو جمعیت علماء ہندوستان کی سب سے بڑی سنگٹھن ہماری ہے, جو اس کا کام یہ ہے کہ کہیں بھی کوئی پیڑت ہو کوئی فرق نہیں ہے, چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو, سب کے لیے وہ جو ہماری تنظیم ہے وہ مدد کرتی ہے. اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کیرلا وغیرہ میں بہت زوردار باڑھ آئی تھی, جی اس باڑھ کے موقع پہ بہت سے لوگوں کے گھر جو ہے وہ بہ گئے تھے اور نہ معلوم کتنی آبادی تباہ ہو گئی تھی. تو ہمارے حضرت نے مولانا ارشد صاحب مدینہ درگاہ تو ہم نے گھر بنوایا اور وہ گھر سب کو دیا, بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا میوات میں نوح میں فساد ہوا تھا, اچھا خاصا وائلنس ہوا تھا. اس وائلنس میں ہمارے کچھ نان مسلم بھائی تھے جن کے بھی مکان اس میں تباہ ہوئے تھے, تو ہمارے حضرت نے مکان کے لیے لوگوں کو آفر کیا. ان لوگوں نے کہا کہ ہم زمین لیں گے دوسرے جگہ پر. حضرت نے فرمایا کہ ٹھیک ہے آپ کو جہاں مرضی ہو آپ کو ہم زمین کی رقم دے دیں گے, وہاں زمین آپ لے لیں. تو چار نان, چار یا پانچ نان مسلم بھائیوں کو حضرت نے ہمارے زمین دلائی الگ, اور مکانات بھی ہمارے. تو ہمارے حضرت کا کہنا یہ ہے کہ دیکھیے ہم اس ملک میں پیدا ہوئے ہیں اور ہم سب ایک ہی ماں باپ کے اولاد ہیں. بالکل ہم لوگ بس فرق کتنا ہے, کوئی اس کا مسلمان بن جائے, کوئی ہندو بن جائے, کوئی کچھ بن گیا, ہم سب ایک ماں باپ کے اولاد ہیں, ماں باپ کے اولاد, اور ہمیشہ سے ایک ساتھ رہے جل رہے ہیں اور ہمیشہ سے ہم لوگوں نے پیار محبت بانٹا ہے. جی اور ہمارا جو ملک آزاد ہوا ہے وہ سب کی کوششوں سے آزاد ہوا ہے, سب اس کے لیے لڑے ہیں, ظاہر سی بات ہے. تو اب ہمارے حضرت کا ہی کہنا ہے کہ جو پیار محبت اب تک چل رہا تھا کچھ لوگوں کی وجہ سے جس کے اندر دراڑ پیدا ہو گئی وہ ختم کر دینی چاہیے, اور اس میں اس کے لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگ نفرت کو نفرت سے ختم نہیں کریں گے, نفرت کو محبت سے محبت سے ختم کریں گے. لیکن نفرت محبت سے ختم ہوگی, نفرت نفرت سے ختم نہیں ختم ہوگی. آگ آگ سے نہیں بجھتی, آگ پانی سے. جی جی بالکل. تو یہی پیغام لے کے ہم یہاں پہ آئے تھے, اور کچھ جو ہمارے پاس کھانے پینے کی چیزیں تھیں وہ اپنے بھائیوں کے لیے ہم لے کے آئے تھے جو بھی پیڑت ہوں. جی حضرت مولانا ارشد صاحب کرونا کے صدر ہیں, انہوں نے ان کی رقم سے ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں, اور انشاءاللہ وہ آپ کے اعتبار سے مدد کریں گے. یہ بھی مدد ہے, قانونی مدد بھی انشاءاللہ ہوگی, اور مالی انشاءاللہ مدد ہوگی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. آپ لوگ مطمئن ہیں جمعیت کام سے؟ آپ لوگ ہمارے حضرت کے لیے دعا فرمائیے, ہمارے بڑے حضرت کے لیے, مولانا ارشد صاحب کے لیے, اور ہم لوگ کھڑے ہیں ہمیشہ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. یہ سب کے لیے ہر اس میں تقریباً ٹھیک ہے.